बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। एक दफ़ा फिर आपकी खिदमत में हाजिर हूँ करंट एक दो टॉपिक लेके, और आज के मेरे टॉपिक हैं रिलेटेड टू मोहम्मद बिन सलमान जो सऊदी क्राउन प्रिंस हैं, उनका एक तूफानी दौरा जो यूएसए का है, और वहाँ जिस तरह उनको हिज हाइनेस से भी बढ़ के जो प्रोटोकॉल दिया गया और प्रेसिडेंट ने जिस तरह उनको रिसीव किया, वो एक स्टोरी है और उसके पीछे छुपे हुए बहुत सारे राज हैं। और दूसरा, आज की जो ताज़ा खबर, यूएस कांग्रेस में एक उनकी मुआशी और दिफाई कमेटी ने एक रिपोर्ट पेश की है रिलेटेड टू पाकिस्तान इंडिया वॉर, और उसकी एक खुशखबरी है जो मैं आपके साथ अब शेयर करने जा रहा हूं। तो पहले हम जो मोहम्मद बिन सलमान साहब का जो दौरा है वो उसके ऊपर थोड़ा सा हाईलाइट करते हैं। बहुत ही बढ़िया दौरा और बहुत ही एक हाई डिग्निटी, जो मैक्स प्रोटोकॉल लेवल होता है, A+ कहते हैं उसको यूएस लैंग्वेज में, वो प्रोटोकॉल मोहम्मद बिन सलमान को दिया गया। और आपको मजे की बात बताऊं कि ये एक सरकारी दौरा नहीं है। आप हैरान हो गए ये सुन के कि इसको एक निजी दौरे का दर्जा है, और उस निजी दौरे में जो हाईएस्ट सरकारी दौरे का एक प्रोटोकॉल होता है वो यूएस में A+ प्रोटोकॉल दिया गया है। निजी दौरा क्यों है और ये सरकारी दौरा क्यों नहीं है, ये एक बहुत बड़ा मिथ है जो मैं आपको शेयर करता जाऊं स्टार्ट में ही, कि मोहम्मद बिन सलमान इज स्टिल नॉट अ किंग ऑफ सऊदी अरेबिया, ही इज ए क्राउन प्रिंस ऑफ सऊदी अरेबिया। और वो जो सरकारी दौरा होता है वो सिर्फ किंग का या प्रेसिडेंट या हेड ऑफ द स्टेट का होता है। तो इसलिए एज अ क्राउन प्रिंस वो एक निजी दौरे के तौर पे वो दौरा था। तो उस दौरे को जिस तरह वेलकम किया गया और जिस तरह उनको ट्रीट किया गया और जिस तरह उनको हवाई, दिफाई, जमीनी, बहरी सलामी दी गई, वो एक फकीदुल मिसाल चीज थी। अब इस दौरे में जो मेजर पॉइंट्स अमेरिका की तरफ से डिमांड क्या थी और सऊदी अरब की तरफ से क्या डिमांड आई है, ये एक बड़ा इंपॉर्टेंट चीज है। अमेरिका की तरफ से एक मेजर डिमांड जो इस वक्त की कॉल है वो थी कि सिग्नेटरी बनना है सऊदी अरब ने उस मुआहदे के ऊपर जो जिसको इब्राहिम रिकॉर्ड, मैंने इब्राहिम अकॉर्ड नहीं कह रहा, मैं इब्राहिम अकॉर्ड कह रहा हूं, क्योंकि जो मुआहदा करा रहे हैं उनकी लैंग्वेज में अब्राहम कहा जाता है, इब्राहिम हमारी लैंग्वेज। तो मोहम्मद बिन सलमान ने पार्शली एग्री किया है उसके ऊपर, लेकिन उसको मुंसलिक किया है उन्होंने 2-3 चीजों के साथ। और एक उन्होंने मेजर चीज जो उसमें रखी है वो 2 रियासती जो मंसूबा है उसके ऊपर उन्होंने अमल दरामद के लिए शर्त रखी है अपनी। अब ये बड़ी इंटरेस्टिंग सिचुएशन है, 2 रियासती सिचुएशन। अब ये 2 रियासती जो उन्होंने शर्त रखी है और जो डिमांड है उनकी, उसमें इजराइल का एरिया जो है अब महदूद हो जाता है। और अगर इसराइल का एरिया महदूद हो जाता है और इसके ऊपर सिग्नेचर्स हो जाते हैं तो फलस्तीन को एक अपनी आइडेंटिटी मिल जाती है, इसमें कोई शक नहीं है। लेकिन मैं एज ए एनालिस्ट आपको बता रहा हूं कि अगर ये मुआहदा हो भी जाता है तो इस मुआहदे को सबसे पहले तोड़ने वाला जो मुल्क होगा वो खुद इजराइल होगा। इसलिए कि इजराइल का ये प्लान कतई तौर पे सिर्फ ये नहीं था कि वो खाली गजा के ऊपर कब्जा करेगा। इजराइल का प्लान था कि एक ग्रेटर इजराइल, उसने तो उनका तो बिलीव है, उनके जो उनके जो एक्सट्रीमिस्ट हैं, उनके जो फैनेटिक्स हैं, और उनको तो ये बिलीव है कि पूरी दुनिया पे हक ही सिर्फ जो है वो ज्यूज का है। तो ये जो अब्राहम अकॉर्ड के मुताबिक जो महदूद किया जा रहा है इसराइल को, ये उसको कतई तौर पे कबूल नहीं होगा। बट पैरेलल यूएस वांट अ प्रॉपर पीस इन दिस रीजन, और ट्रंप साहब उसका क्रेडिट लेना चाहते हैं। अच्छा, अब इसको बैलेंस रखने के लिए जो दूसरी चीज सऊदी अरब ने डिमांड की है मोहम्मद बिन सलमान साहब ने, वो F-35 की डील है जो उन्होंने अनाउंस किया है ट्रंप साहब ने कि हम 48, एक स्टेटमेंट में उन्होंने 42 का जिक्र किया, एक स्टेटमेंट में 48 का जिक्र किया कि 48 F-35 जो है वो हम
سعودی عرب کو دے رہے ہیں۔ F-35 جو ہے وہ ایک صرف ایئرکرافٹ نہیں ہے، اٹس اے اسٹریٹجک ویپن ود یو ایس اے، اور یو ایس اے کے علاوہ اگر کسی اور ملک کو اس نے استعمال کے لیے دیا ہے تو وہ اسرائیل ہے۔ اب اگر سعودی عرب اس کو وہ ویپن لیتا ہے، وہ F-35 لیتا ہے، تو یہ ایک بہت بڑا چیلنج ہوگا اسرائیل کے لیے، اور اسرائیل کا جو ماسٹر پلان جو گریٹر اسرائیل کا ہے اس کے آگے یہ ایک بہت بڑی رکاوٹ بن کے کھڑا ہو جائے گا۔ اس سے پہلے سعودی عرب پاکستان کے ساتھ ایک کانٹریکٹ کر چکا ہوا ہے، اور وہ آلریڈی وہ کانٹریکٹ جو ہے وہ اسرائیل کے لیے ایک درد کلنج بنا ہوا ہے، ایک ہڈی ہے جو اس کے گلے میں پھنس گئی ہے، کیونکہ اس وقت وہ نہ کچھ بول سکتا ہے، نہ کچھ اگل سکتا ہے، نہ کچھ سونگ سکتا ہے۔ تو اس کے ساتھ ساتھ اگر جو ایک اور بات انڈر دا لائن بولی جا رہی ہے کہ سعودی عرب اب امریکہ سے اپنے آپ کو نیوکلرائز ہونے کی بھی ڈیمانڈ کر رہا ہے، اور گو کہ وہ فی الحال پرامن ایک ایٹمی منصوبے کے اوپر کام کرنا چاہتا ہے اور سول انرجی کے پروڈکشن کے لیے وہ کرنا چاہتا ہے، بیکاز سعودی عرب کی اب ڈیمانڈ جو ہے وہ انرجی کی بہت زیادہ بڑھ رہی ہے اور اس کو ایک نیوکلیر انرجی کی ضرورت ہے، تو اس کی بھی ایک ڈیمانڈ جو ہے وہ سننے میں آ رہی ہے۔ اب یہ ایک بہت بڑا ایک اوپننگ ہے سعودی عرب کے لیے، اور یہ ایک اسٹریٹجک جو اس وقت جو سعودی عرب کے لیے اس معاہدے کے تحت جو ایک اپرچونٹی آئی ہے، سعودی عرب اس کو میکسیمم یوٹیلائز کرنا چاہتا ہے، اور امید ہے کہ سعودی عرب اپنے کارڈ جو ہے وہ بہترین طریقے سے کھیلے گا۔ اب دوسری بات جو میں ٹاپک آپ کی خدمت میں لے کے حاضر ہوا ہوں وہ ہے یو ایس کی معاشی اور دفاعی کمیٹی نے جو رپورٹ پیش کی ہے پاکستان کی اور انڈیا کی 4 دن کی جو جنگ تھی اس کے بارے میں۔ واضح طور پہ اس رپورٹ میں انہوں نے کہا جی پاکستان کمپلیٹلی سمیش انڈیا، اور بھارت کو انہوں نے چاروں شانے چت شکست دی ہے، اور انہوں نے کوٹ کیا ہے فرینچ کمپنی کو جن کے رافیل تھے کہ انہوں نے کہا ہے کہ ہاں یہ بات سچ ہے کہ سعودی عرب کے بھارت میں کچھ طیارے گرے ہیں، مگر یہ ضروری نہیں کہ سارے رافیل ہیں۔ اچھا، اب اس سٹیٹمنٹ کو ذرا لیجئے گا، رک جائیے۔ رافیل کی کمپنی کہہ رہی ہے کہ طیارے گرے ہیں، یہ سچ ہے، تو پہلے تو انڈیا کا جو پورا نیریٹو تھا کہ ہمارا کوئی جہاز نہیں گرا وہ سارا جھوٹ ہو جاتا ہے۔ پاکستان نے پاکستان کے حدود میں رہتے ہوئے بھارت کی حدود میں اڑتے ہوئے جہازوں کو گرایا ہے۔ This was a proper war، کیونکہ اس سے پہلے بھارت نے پاکستان کے اوپر کچھ جگہوں کے اوپر میزائل پھینکے تھے، تو اس کے جواب میں پاکستان نے یہ کام کیا۔ اب دوسرا اس کمپنی نے کہا ہے کہ ضروری نہیں کہ سارے رافیل ہیں، ہم بھی کہتے ہیں سارے رافیل نہیں ہیں، 8 جہازوں میں سے 4 رافیل تھے۔ تو اب وہ خود کمپنی مان رہی ہے کہ رافیل تھے مگر سارے نہیں تھے، تو 36 میں سے 4 گر گئے ہیں، 32 رافیل ہم بھی کہہ رہے ہیں کہ ابھی واپس انڈیا میں موجود ہیں۔ یہ ہم کہہ رہے ہیں، وہ کہیں نہ کہ ہم کہہ رہے ہیں 32 رافیل بھارت میں ابھی موجود ہیں، جن بیسس پہ کھڑے ہیں ہمیں ان کا بھی پتہ ہے، جو باہر کھڑے ہیں وہ بھی پتہ ہے، جو اندر کھڑے ہیں ان کا بھی پتہ ہے۔ اچھا، آخری چیز جو بڑی انٹرسٹنگ اس رپورٹ میں لکھی ہے، انہوں نے کہا جی اس جنگ کی وجہ سے چائنا کو بہت بڑا ان کی ملٹری ڈیفنس انڈسٹری کو بوسٹ ملا ہے، اور اس بوسٹ کو پاکستان کی جو ٹیکنیکل ڈپلائمنٹ تھی اس نے بوسٹ دیا ہے۔ میں ہمیشہ سے کہتا ہوں اٹس ناٹ دا گن وچ میٹر، اٹس دا مین بیہائنڈ دا گن وچ میٹر۔ میری اس سٹیٹمنٹ کو آج اس کمیٹی نے اس کو انڈورس کیا ہے، اور ساتھ انہوں نے آخر پہ لکھا ہے کہ انڈونیشیا جو ہے وہ رافیل کی ڈیل فائنل کرنے والا تھا، لیکن پاکستان کی اس کیپیبلٹی نے جس نے رافیل گرائے ہیں، انڈونیشیا نے نہ صرف وہ ڈیل روک دی بلکہ وہ کینسل کر دی، اور اب وہ چائنا کے ساتھ J-35 کی ڈیل کرنے جا رہا ہے۔ یاد رکھے کہ J-35 5th جنریشن اسٹیلتھ ایئر کرافٹ ہے، اور یہ وہ جہاز ہے جو پاکستان بھی چائنا سے لے رہا ہے۔ تو یہ ایک اس خطے میں ایک بہت بڑی ایک ریولیوشنری چینج آنے والی ہے۔ اللہ پاک ہمیشہ پاکستان کو اسی طرح سرخرو رکھے، اور آپ بھی آباد اور شاد رہیں۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔